میرے اور آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے ادبو اولادکم ولا ثلاث خصال، اللہ تمہیں اولاد دے ان کو تین باتیں ضرور سکھانا. پہلی بات حب و نبی کو، اس کو اپنے نبی کا پیار اس کی گھٹی میں ڈال دینا. اس طرف بہت کم توجہ ہم لوگ کرتے ہیں. ہمارا چکر یہ ہوتا ہے کہ اس کو کاروبار سکھا دیں، اس کو پڑھا دیں، کر روٹی اس کی اچھی ہو جائے. رزق اللہ کے ذمے ہے، ان پڑھوں کو بھی دیتا ہے، پڑھے لکھوں کو بھی دیتا ہے. جن کو کاروبار کا صحیح طریقہ نہیں آتا انہیں بھی دیتا ہے، اور جو کاروبار کرتے ہیں انہیں بھی دیتا ہے. ماں باپ کا فرض ہے اسے نبی کا نوکر بنا دو، رسول اللہ کا پیار سکھا دو. اگر اولاد کروڑ پتی ہو جائے، رسول اللہ کی بے ادب ہو تو اس اولاد کو آگ لگانی ہے. غریب ہو لیکن محمد عربی کے در کی فقیر ہو. اور آپ ذرا اس بات کو دیکھیں، میرے نبی کا ارشاد کیا ہے کہ اللہ تمہیں اولاد دے تو اسے مجھ سے پیار سکھاؤ. ابھی بھی آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آئی، اب میں جب جملہ کہوں گا تو سمجھ آئے گی. احسان نہیں ہے نبی کا کہ ہماری اولاد کو اپنے پیار کے لیے مانگے. سبحان اللہ، آپ کو سمجھ آئیے میں نے کیا کہا ہے. اولاد ہو میری اور میرا نبی حکم دے کے اس کو میرا پیار سکھا، اس کا مطلب یہ ہے مدینے کا تاجدار یہ چاہتا ہے تو بھی میرا نوکر ہے، تیرے بچے بھی میرے نوکر ہی رہے. اچھا کوئی بڑا کسی چھوٹے کو غلامی کے لیے قبول کر لے، نوکری کے لیے قبول کر لے، وہ پھولا نہیں سماتا. کسی کو بڑی جگہ پر ملازمت مل جائے وہ پھولا نہیں سماتا. مسلمانوں کو تو اس بات پہ ہی خوش ہونا چاہیے کہ جس نبی کے نوکروں میں جبرائیل کا نام آتا ہے وہ نبی امت کو کہتا ہے اپنے بچے کو محمد کے حوالے کر دو. جن حضرات کی زبان اپنی ہو سمجھ ہے وہ اونچی آواز سے کہیں سبحان اللہ. پیار کرنا یہ اتنا بڑا کمال نہیں، نبی کا پیار کے لیے ہمیں قبول کرنا یہ بڑا کمال ہے. رسول اللہ کا پہلا مطالبہ اپنی امت سے، اپنے بچوں کو مجھ محمد عربی کا پیار سکھاؤ. یہ نام چومنا مسجد میں نہ جا کے سیکھے، ماں کی گود سے سیکھ لے. یہ درود و سلام پڑھنا مولوی سے نہ جا کے سیکھے، باپ سے سیکھے. رسول اللہ کے میلاد کی جھنڈیاں لگانا مولویوں کے فتوے سے نہ سیکھے، گھر کے مزاج سے سیکھے. غوث پاک کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کرنا مولوی سے نہ سیکھے، ارے گھر کی حالت سے سیکھے. میں خدا کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں، اگر چاہتے ہو قبر سنور جائے، حشر سنور جائے، اولاد کو اٹھا اٹھا کے نام محمد چوم چوم کے دکھایا کرو، اولاد کو گود میں بٹھا کر درود و سلام پڑھ پڑھ کے سنایا کرو، اور بچوں کو بتایا کرو بیٹا جینا بھی نبی کا نوکر بن کے ہے، مرنا بھی نبی کا نوکر بن کے. یہ پہلا مطالبہ ہے میرے پاک نبی کا اپنی امت سے. اپنی اولاد کو کیا سکھانا ہے؟ نبی پاک کا پیار. اس لیے سیانے لوگ مسجدوں میں بچوں کو ساتھ لاتے ہیں، محافل میلاد میں ساتھ لاتے ہیں تاکہ نبی پاک کا ذکر سنے، نبی پاک کی طرف راغب ہو. سرکار نے دوسرا کام بتایا، فرمایا وحب و اہل بیتی، اپنے بچوں کو خود اہل بیت کا پیار سکھاؤ. اس پر آپ سبحان اللہ اونچی آواز سے کہہ رہے ہیں. اب اس کو میں سادہ انداز میں بیان کرنے لگا ہوں، جلدی جلدی سننا. میرے نبی نے فرمایا اہل بیت کا پیار گود میں سکھا دو. بچہ علی علی کرنا گود سے سیکھ لے تاکہ کسی مرحب کی نظر نہ لگے. میں اگلا جملہ بھی کہنا چاہتا ہوں، جان ہو تو بولنا مگر نہ بولنا. حسین حسین ماں کی گود سے سیکھے تاکہ کسی یزید کا شکار نہ ہو. ایک دفعہ سبحان اللہ اور کہیں گے. بی بی پاک کا ادب ماں کی گود سے سیکھے تاکہ کسی جہنمی کے ہتھے نہ جا سکے. اور حسن کے حسن کی تسبیح باپ کی گود سے سیکھ لے تاکہ بچپن سے لے کر موت تک اس پر سرکار کا بھی سایہ رہے، اہل بیت کا بھی سایہ رہے. یہ دو کام کس نے سکھانے ہیں؟ ماں باپ نے. میں پھر یہ بات کہہ رہا ہوں، اور آپ کی ماشاءاللہ مجھے بھی روزہ ہے، آپ کو بھی ہے، اس روزے میں یہ بولنا مفید ہے.
ماں باپ کی ذمہ داری ہے نبی پاک کا پیار سکھانا، ماں باپ کی ذمہ داری ہے اہل بیت کا پیار سکھانا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بچہ باہر بعد میں جائے گھر سے نبی نبی کرتا جائے، جن کی زبان ہے وہ بھی نبی نبی کہہ لیں، کچھ نہیں ہوتا. بچہ بعد میں باہر جائے علی علی گھر سے کرنا سیکھے، حسن حسن گھر سے کرنا سیکھے، حسین حسین گھر سے کرنا سیکھے. اچھا میں اس کا ایک اور مطلب بھی سمجھاؤں. حضور نے فرمایا اپنے بچوں کو میرا پیار سکھاؤ اور میرے اہل بیت کا. مجھے لگتا یہ ہے میرے نبی نے کہا نوکر جو میرے ہو اپنا گھرانہ میرے گھرانے کے حوالے کیوں نہیں کر دیتے؟ میرے غلام ہو نا تو میرے گھرانے کے حوالے کر دو. اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں، مولا علی کا پیار سکھاؤ گے تو شجاعت کا ذکر بھی آئے گا، حسن باپ کا پیار سکھاؤ گے تو صحابت کا ذکر بھی آئے گا، حسین باپ کا پیار سکھاؤ گے تو شہادت کا ذکر بھی آئے گا، زہرا باپ کی عقیدت سکھاؤ گے تو طہارت کا ذکر بھی آئے گا. میرے نبی نے کہا یہ ساری سوغاتیں تیری جھولی میں آ سکتی ہیں اگر گود میں بیٹھے ہوئے بچے کو تو آل محمد کا پیار سکھا دے. تیسرا کام میرے پاک نبی نے فرمایا وتلاوت القرآن، اپنے بچوں کو قرآن کی تلاوت سکھاؤ. اب ذرا میں آہستہ آہستہ آپ سے پوچھ لوں، ماں باپ خود ہی تلاوت نہ کریں تو بچوں کو کہاں سکھائیں؟ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں اللہ کا وزر ہے، سب کچھ ہے، جس گھر میں قرآن نہیں ہے اس گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. میرے پاک نبی نے فرمایا جس سینے میں قرآن نہیں ہے وہ فیران سینہ ہے، سینہ وہی آباد ہے جس میں محمد کا قرآن ہے. اچھا میں اس کو ذرا اور طریقے سے بیان کرتا ہوں، سینہ وہ آباد ہے جسے نبی کے سینے کی خیرات ملتی ہے، اور جسے محمد کے سینے کی خیرات ملے گی اس میں 30 باروں کا لنگر ضرور ہو گیا. قرآن پاک کتنا بڑی نعمت ہے، بندہ قرآن پڑھنا شروع کر دے اللہ سے کچھ نہ مانگے، اللہ بن مانگے سب کچھ ادا کرتا ہے. اچھا میں آپ کو ہر سال آ کر مسئلہ بتاتا ہوں، آج پھر بتانا پڑے گا. روزے کی حالت میں سبحان اللہ کہنے کا ثواب ہوتا ہے، گونگا بن کے بیٹھنے کا نقصان ہوتا ہے. جو گونگا نہ ہو وہ تو ظاہر ہے بولے گا، جو گونگا ہے وہ نہ بولے، اللہ کی باقی بولے سبحان اللہ. اچھا میں اس وقت آپ سے سبحان اللہ پتہ کیوں کروا رہا ہوں؟ یہ وہ وقت ہے کہ روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کو کستوری سے زیادہ پسند ہے. Oh.